गुस्ल कफन दे दे। हर घर से यही आवाज आती थी, रात का पहर है, ठंड बहुत ज्यादा हो चुकी है, कल दिन के उजाले में हम अपनी औरतों को भेज देंगे, वो जाएगी गुस्ल कफन दे देंगी। ये भी नया मुसलमान था, इसने सोचा चलो इनकार तो नहीं कर रहे हैं, कम से कम आने का वादा तो कर रहे हैं। यही सोचता हुआ, रोता हुआ, मातम करता हुआ घर की तरफ चला जा रहा है। घर में अपना कदम रखना चाहता है, बस एक मर्तबा एक आवाज आई, ए शख्स अपने कदम को वहीं पर रोक ले, मुसलमानों के रसूल की बेटी ज़हरा तेरी औरत को गुस्ल दे रही है, तेरी औरत को गुस्ल दे रही है। अल्लाह अकबर। शहजादी ठंड रात में गुस्ल देने के लिए चली आए। यही अरमान तो था, यही ख्वाहिश तो थी सैयदा को, कभी किसी का जनाजा बेगुस्ल कफन न रहे। मगर हाय इस सैयदा का लाल तो हुसैन है। आलम क्या है हुसैन का? मक्तल के जुमले हैं। मक्तल बढ़ के आवाज देता है, हुसैन कौन? अल्लज़ी बदनहु उरयानुन। हुसैन कौन? जिसका बदन उरयान पड़ा हुआ था, बेगोरो कफन पड़ा हुआ था। मक्तल बढ़ के आवाज देता है, हुसैन कौन? अल्लज़ी जिस्महु शुहकानुन। हुसैन वो है कि जिनकी लाश के कुछ टुकड़े घोड़ों के सुमों में लिपटे हुए थे, कुछ टुकड़े करबला की जमीन पे बिखर गए थे। पीछे पीछे एक काले बुर्के वाली बीबी ये बयान कर रही थी, हाय मेरा गरीब हुसैन, जज़ाकुमुल्लाहु खैरल जज़ा। खुदा कोई गम न दे सिवाय गमे सैयद शुहदा के। ए अरबाब अज़ा, 18 जनाजे आपने उठाए हुए हैं, पूरे दिन आपने हुसैन का ताजिया उठाया है। ए अज़ादारो, आइए चहलुम के सदके में अपने हाथों को बुलंद करके दुआ मांगी जाए। मैं दुआएं मांगता हूँ, आप आमीन कहिएगा। इसी में मसाइब हक़ गिरिया भी अदा करना है। अपने हाथों को बुलंद करके एक दुआ मांगिए, या अल्लाह कभी किसी के घर से एक वक्त में इतने जनाजे बाहर न, कभी किसी के घर से एक वक्त में इतने जनाजे बाहर न आए। सब मिल के आमीन कहिएगा। ए मेरे अल्लाह, कभी किसी बापर्दा औरत की चादर ऐसे न छीनी जाए जैसे ज़ैनब की चादर छीनी गई। मर जाने के लिए ये दुआ काफी है। मेरी माए बहनें बैठी हुई है, साहिब औलाद माए है। ए मेरे अल्लाह, कभी किसी माँ की गोदी ऐसे न उजड़े जैसे रबाह की गोदी उजड़ी। आए हो जुलूस में, ए अरबाब अज़ा, दूर दराज से मोमिनीन भी आए हुए हैं, मगर इसी अरमान के साथ आए हुए हैं, जुलूस खत्म होगा हम अपने घर को वापस चले जाएंगे। जो दूर से आए हैं यही सोच रहे हैं हम अपने घरों को वापस चले जाएंगे। हाय सबको कितना अरमान रहता है अपने घर वापस आने का। ए अल्लाह, कोई बच्ची बेवतन ऐसे न हो जैसे हुसैन की बेटी सकीना, जैसे हुसैन की बेटी सकीना जिंदान में अपने वतन से छूट गई थी। ए अरबाब अज़ा, अरे इस बच्ची को कितनी तमन्ना थी अपने वतन में जाने की, कितनी तमन्ना थी। इसका अंदाजा इस वाक़ये से लगा सकते हैं। जब रिहाई मिल गई, काफिला चलने के लिए आमादा था, बस एक मर्तबा फिजा दौड़ी दौड़ी सैयद सज्जाद के पास आई। आने के बाद अपने हाथों को जोड़ के कहती है, ए सैयद सज्जाद, अरे कब्र सकीना से रोने की आवाज आ रही है। सैयद सज्जाद, कब्र सकीना से रोने की आवाज आ रही है। बस एक मर्तबा सैयद सज्जाद आगे बढ़े। आने के बाद अपनी बहन की तुरबत पे पायती खड़े हो गए सैयद सज्जाद। सज्जाद ने खड़े होने के बाद कहा, बड़े आहिस्ता से कहा, सकीना सकीना, मगर कब्र से कोई आवाज नहीं आ रही। बस एक मर्तबा सैयद सज्जाद ने कहा, ए सकीना, तुम्हारा गरीब भाई तुम्हें बुला रहा है। बस जैसे ही सैयद सज्जाद ने यह जुमला कहा, ए सकीना तेरा गरीब भाई बुला रहा है, बस जैसे ही यह जुमला कहा, एक मर्तबा नन्ही सी तुरबत पे जलजला आ गया। तड़प के कहा, ए भैया अब तो अपने आप को गरीब न कहो। ए भैया जो परदेश से
مدینہ جانا نا تو میری بہن سغرا کو میرا سلام کہہ دینا اے سغرا اب اکبر کی شادی کی امید نہ کرنا. اے بھیا جب تم کربلا جانا میرے بابا کو میرا سلام کہہ دینا, ایک جملہ کہہ دینا, اے بابا آپ بے کفن دفن ہوئے, آپ کی لاڈلی بھی بے کفن دفن ہوئی. جزاکم اللہ خیر الجزا. خدا کوئی غم نہ دے سوائے غم سید الشہداء کے. بس مجلس اپنے آخری مرحلے پہ ہے. اے ارباب عزا, امام حسین کا تابوت اٹھائے ہوئے سوگوار سامنے کھڑے ہوئے ہیں. اے ارباب عزا, کی چاہتا ہے آپ کی خدمت میں عرض کروں, جب بھی حسین کا تابوت اٹھائے نا تو حسین کے تابوت سے لپٹ لپٹ کر اپنی حاجتیں ضرور مانگا کرو, اپنی منتیں ضرور مانگا کرو, کیونکہ وہ سخی بادشاہ ہے حسین کہ جو سب کی مرادیں پوری کرتا ہے, جو سب کی خواہشیں پوری کرتا ہے. راہب کے مقدر میں اولاد نہ تھی, اولاد مانگی, حسین نے 7 بیٹے عطا کر دیے. راہب ان 7 بیٹوں کو پال رہا ہے, راہب 7 بیٹوں کو پال رہا ہے. حسین سے ایک وعدہ کیا تھا, مولا آپ میرے گھر پہ ضرور تشریف لائیے گا. حسین نے کہا تھا ہاں راہب ہم تمہارے گھر پہ ضرور تشریف لائیں گے. دن گزرتا جا رہا ہے. راہب کا ہر روز کا دستور یہ ہے, راہب اپنے چھت پہ کھڑا ہو کر ہر روز ایک قافلے کا انتظار کرتا ہے, مگر اسے قافلہ نہیں ملتا. ایک رات راہب سویا ہوا تھا, بس ایک مرتبہ راہب نے خواب میں دیکھا حضرت عیسیٰ آئے ہوئے ہیں, مگر عیسیٰ کا عالم کیا ہے, سر کے بال بکھرائے ہوئے ہیں, غریبہ چاک کیے ہوئے ہیں. کہا راہب تو چین سے سو رہا ہے, سارا کے گھر سے 18 جنازے نکل گئے. راہب تو چین سے سو رہا ہے, حسین مار ڈالے گئے. راہب نے یہ سنا, بس ایک مرتبہ راہب نے خواب کو چھوڑا, نیند سے بیدار ہوا, گھر پہ چھت پہ آ کے دیکھتا ہے قافلے کا انتظار کر رہا ہے. دور سے ایک قافلہ آتا ہوا دکھائی دیا. اب جیسے ہی قافلے کو دیکھا, دنیا میں اس نے بہت قافلے دیکھے تھے, مگر جیسا قافلہ یہ تھا ایسا قافلہ نہ دیکھا تھا. آگے آگے نوکے نیزہ پہ شہیدوں کے سر رکھے ہوئے تھے, پیچھے بے کجاوا اونٹوں پہ کچھ بیبیاں تھیں جن کے ہاتھ پسے گردن بندھے تھے. راہب دیکھ کے تڑپ رہا ہے, ہر سر پہ نظر ڈالتا ہے, ایک ایک سر کو دیکھتا ہے. اکبر کے سر پہ جیسے ہی نظر کی, کیا دیکھا حسین سا چہرہ ہے. بس ایک مرتبہ راہب کے منہ سے بے ساختہ یہی جملہ نکلا, اللہ کرے اتنے جوان بیٹے کے مرنے سے پہلے اس کی ماں مر گئی ہو. اللہ کرے ایسے بیٹے کے مرنے سے پہلے اس کی ماں مر گئی ہو. پر جیسے ہی اس نے یہ آواز دی, ایک مرتبہ لیلا کی آواز آئی, ایسا نہ کہنا میں اس کی ماں بھی زندہ ہوں. اس کی ماں لیلا زندہ ہے. راہب ہر سر کو دیکھ رہا ہے. بس عزادارو آخری جملے ہیں, مجلس تمام ہو رہی ہے. راہب نے ایک مرتبہ امام حسین کے چہرے پہ نظر ڈالی, سر کو لیا, لانے کے بعد گھر میں اپنے رحل پہ سے انجیل کو ہٹایا, سر حسین کو رحل پہ رکھا. راہب سر حسین کی تلاوت کرنا شروع کرتا ہے. بس ایک مرتبہ جیسے ہی راہب کی نگاہیں امام حسین کی آنکھوں کے حلقے پہ پڑی, ایک مرتبہ راہب نے کہا, اے سر ایسا لگتا ہے تیری نظروں کے سامنے تیرے بیٹوں کو کاٹا گیا ہے, ایسا لگتا ہے تیری نظروں کے سامنے تیرے بیٹوں کو مارا گیا ہے. اے ارباب عزا, راہب کی نگاہ حسین کے سوکھے لبوں پہ پڑی. بس ایک مرتبہ کہا, ایسا لگتا ہے تو پیاسا مارا گیا ہے. راہب یہ بیان کر رہا ہے. بس ایک مرتبہ اس کمرے میں نور پھیلنا شروع ہوا, آواز آئی راہب باہر چلا جا. راہب باہر آیا, لیکن راہب نے کیا سنا, ایک معظمہ ہے آنے کے بعد بیان کر رہی ہے, اے میرے لال کیا تیرے نانا نے اسی دن کے لیے تجھے زبان چسائی تھی, کیا تیرے نانا رسول اللہ نے اسی دن کے لیے پالا تھا. بس آخری جملہ راہب نے جیسے ہی یہ بیان سنا, ایک مرتبہ سر سے امامہ پھینکا. امامہ پھینکنے کے بعد راہب آ کے کہتا ہے, مجھے بتا دے تو کون ہے. سر حسین سے آواز آئی, اے راہب ارے خود بلاتا ہے, خود ہی نہیں پہچانتا, مجھے پہچان میں حسین ہوں. اے راہب پہچان میں حسین ہوں. وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنقَلَبٍ يَنقَلِبُونَ إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ.
السلام عليك يا عبد الله. السلام عليك يا ابن رسول الله. السلام عليك على جدك وأبيك. السلام عليك وعلى أمك وأخيك. السلام عليك يا ابن العباس أيها العبد الصالح مطيع لله ورسوله. أشهد أنك قد جاهدت ونسعت وسعيت حتى أتاك اليقين. لعن الله الظالمين لكن من الأولين والآخرين ولا خير مبارك اليمين. السلام عليكم جميعا شهداء كربلاء ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا مولا يا غريب الغرباء. السلام عليك يا معين الضعفاء والفقراء. السلام عليك يا مغوث الشيعة والزوار في يوم الجزاء. السلام عليك يا شمس الشماس يا عزيز النفوس أيها المدفون بأرض الطوس. السلام عليك يا أبا الحسن علي بن موسى الرضا ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا مولانا يا صاحب العصر والزمان. الأمان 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 من حوادث الزمان. السلام عليك يا شريك القرآن. السلام عليك يا خليفة الرحمن. السلام عليك يا إمام الإنس والجان. عجل الله تعالى فرجك وسهل الله تعالى مخرجك وظهورك ورحمة الله وبركاته.